औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। गौहर अयूब आपकी खिदमत में हाजिर है। उम्मीद है कि आप जहाँ कहीं भी होंगे ईमान और सेहत की बेहतरीन हालत में होंगे। जनाब, आज हमारा जो टॉपिक है बहुत सादा सा है लेकिन हमारे लिए बहुत अहम भी है कि हमने अपनी ज़िंदगी को ख्वाहिशों की चक्कर में डालकर इतना ज़्यादा शिकवे शिकायतें हमें अपनी ज़िंदगी से रहती हैं, और उन शिकवे शिकायतों में हम ये भूल जाते हैं कि हमारे पास जो सहूलियात मौजूद हैं, जो हमें मुयस्सर हैं, वो कितनी अहम चीज़ें हैं। तो हमेशा की तरह अपने टॉपिक को एक्सप्लेन करने के लिए एक कहानी। एक शख्स एक गांव में रहता था। उसके 2 बच्चे थे, एक बीवी थी। अच्छा खासा अपना उसका घर था लेकिन बहुत छोटा सा था, और कुछ जानवर भी उसने पाले हुए थे। घर के साथ एक बाड़ा भी था जिसमें उसने वो जानवर पाले हुए थे। तो लेकिन वो शख्स बहुत तंग था अपने बच्चों के शोर शराबे से और अपनी बीवी से शिकायतें। यानी वो किताब पढ़ने की कोशिश कर रहा होता है तो बच्चे खेल रहे होते हैं, और आपस में हमेशा की तरह आपको पता है कि जब बच्चे खेलते हैं तो उनके दरमियान में शोर शराबा बढ़ जाता है और वो एक दूसरे से चीज़ें छीनते हैं, खिलौने छीनते हैं। तो उनके शोर की वजह से वो उन्हें बार बार डांटता है कि खामोश हो जाओ, मुझे एक लम्हा सुकून का मैसर नहीं होता। छुट्टी का दिन होता है, उसमें भी तुम लोगों का शोर नहीं बंद होता। और बीवी किचन में खाना पका रही होती है और फिर वो जो किचन के बर्तनों की आवाज़ें होती हैं वो उसके दिमाग से टकराती हैं, उसके ऊपर भी उसे गुस्सा आता है। इतने में पड़ोस में जो पड़ोसी हैं उनके घर से म्यूज़िक की आवाज़ें आ रही होती हैं, तो उस पर भी वो झंझला रहा होता है और मन ही मन में कोस रहा होता है और साथ में बड़बड़ा रहा होता है कि कैसे पड़ोसी हैं, आराम का ख्याल नहीं है। और कभी बीवी को डांटता है कि तुमने मेरी ज़िंदगी अजाब बना के रखी हुई है, एक दिन सुकून का मिलता है वो भी तुम्हारे बर्तनों की आवाज़ें हैं जो मेरा दिमाग खाए जा रही है, मैं सुकून से किताब नहीं पढ़ सकता। तो बीवी से कहती है कि आप भी तो जब अपने किसी काम में मशगूल होते हैं तो आप ये ख्याल नहीं करते कि हमें आपका वक्त चाहिए, या हम डिस्टर्ब हो रहे होते हैं जब मैं सो रही होती हूँ तो आप लाइट जलाकर किताब पढ़ रहे होते हैं। तो इस तरह से तो होता है। तो वो खैर बार बार इसी बात को दोहराता है। तो फिर वो कहता है कि मैं अगर मेरा घर किसी अच्छी जगह होता, किसी बड़ी सोसाइटी में बड़ा घर होता, तो शायद मुझे कोई जगह ऐसी मुयस्सर आ जाती कि जहाँ पर बच्चों का शोर ना होता, तुम्हारी आवाज़ें ना होती। ये किचन छोटा सा है और घर छोटा सा है, इसमें आवाज़ें इतनी गूंजती हैं। तो खैर झंझलाता हुआ वो बहस करता रहता है और फिर गुस्से में उठ के वहाँ से दरवाजे को ज़ोर से बंद करता हुआ जाता है। इलाके की एक अम्मा होती हैं, बहुत दानिशवर, बहुत अक्लमंद, और उनसे मशवरा करने जाता है और जाकर उनके सामने उन्हें उनका हाल अहवाल पूछकर जब बैठता है तो बड़ी वो खुश दिली से उससे पूछती हैं। तो वो उन्हें कहता है कि मेरे साथ मेरे मसाइल बढ़ते जा रहे हैं, अब मैं मज़ीद बर्दाश्त नहीं कर सकता, मैं इस घर में नहीं रह सकता, मैं इन बच्चों के साथ नहीं रह सकता और मेरी ज़िंदगी अजाब होकर रह गई है। तो वो सब पूछती है कि हुआ क्या है, वो सारी बात उनको बताता है। तो इलाके के लोग उन अम्मा की बहुत ज़्यादा इज्जत करते हैं और वो उनकी बात मानते भी हैं, तो इसलिए वो उनसे मशवरा लेने चला जाता है। तो वो उन्हें कहती है कि अच्छा ठीक है, मैं तुम्हारा मसला तो हल कर दूंगी, लेकिन मेरे साथ एक वादा करो कि जो मैं कहूँगी तुम वो पूरा करोगे। तो वो वादा कर लेता है। तो अम्मा कहती है कि अभी जब तुम घर वापस जाओगे तो तुमने घर में अकेले नहीं रहना, बल्कि जो तुम्हारे बाड़े के जानवर हैं उन्हें साथ अपने घर में रखना है, और एक सवाल भी आगे से मत पूछना कि मैंने ऐसा क्यों कहा, तुम्हें ऐसा करना पड़ेगा क्योंकि तुम वादा कर चुके हो। अब वो परेशान हो जाता है और जब घर जाता है तो वो वादा पूरा करने के लिए जो उसकी एक गाय होती है, 2 बकरियां होती हैं, कुछ मुर्गियां होती हैं, बतखें होती हैं, उन्हें वो अपने साथ अपने घर के अंदर ले जाते हैं। घर वाले बड़े हैरान परेशान होते हैं कि ये क्या माजरा है, यहाँ से तो गुस्से में उठ के गए थे, लेकिन वो फिर जो है हुक्म सादिर कर देता है कि अब हम इन जानवरों के साथ ही रहेंगे। अच्छा, अब जनाब वो जब थोड़ा वक्त गुजरता है तो
کہیں پر گندگی پھیلی ہوئی ہے، کہیں پہ مرغیوں کی آوازیں ہیں، کہیں پہ بطخوں کی آوازیں ہیں، بکریوں کے منمنانے کی آوازیں ہیں، اور گائے اچانک سے بولتی ہے، اور وہ تقریباً 2 سے 3 دن ان کے اسی طرح سے گزر جاتے ہیں، نہ دن کو سکون، نہ رات کو سکون، نہ کہیں پر بیٹھ سکتے ہیں، اور ہر طرف گندگی پھیلی ہوئی ہوتی ہے، بار بار صاف کرتے ہیں۔ پھر وہ ان اماں کے پاس واپس جاتا ہے اور کہتا ہے کہ جی آپ نے مجھے یہ کس مصیبت میں ڈال دیا، میں نے تو وعدہ آپ سے کیا تھا، اس کے چکر میں تو اور پھنس گیا۔ تو اماں کہتی ہیں کہ اب تم ان جانوروں کو باڑے میں دوبارہ منتقل کر دو اور پھر تم رہنا شروع کر دو جیسے رہ رہے تھے۔ اب وہ گھر جاتا ہے اور بڑی خوشی سے بتاتا ہے کہ اب ہم جانوروں کو دوبارہ باڑے میں منتقل کر رہے ہیں۔ وہ جانوروں کو جیسے ہی باڑے میں منتقل کرتا ہے اور وہ ساری فیملی مل کے گھر کی صفائی کرتے ہیں، تو جب گھر کی صفائی کر کے وہ صوفے پہ بیٹھتا ہے اور بہت ریلیکس محسوس کرتا ہے، بہت آرام محسوس کرتا ہے کہ اب تو شور بھی نہیں ہے، صاف ستھرا بھی ہے۔ اب وہ گھر جو پہلے اسے بہت چھوٹا سا لگنے لگتا تھا اب اسے بہت بڑا لگنے لگتا ہے، اور وہ سوچتا ہے کہ یار اتنا بھی شور نہیں ہوتا تھا پہلے، یہ تو جانوروں کی وجہ سے تو ہمیں ایک دوسرے سے بات کرنے میں بھی مشکل آتی تھی، تو بچے کھیل رہے ہیں لیکن اتنی آواز تو بندہ ایڈجسٹ کر ہی سکتا ہے، اور برتنوں سے اگر کچن سے اگر برتنوں کی آواز آ رہی ہے تو کھانا ہی پک رہا ہے اور ہمارے لیے پک رہا ہے۔ تو اس طرح سے اسے یہ سمجھ میں آ جاتا ہے اور اس کی فیملی کو بھی یہ سمجھ میں آ جاتا ہے کہ جو ہمیں ہمارے پاس سہولیات میسر ہوتی ہیں ہمیں، اگر ہم ان کی شکایت ہی کرتے رہیں گے تو ہم ان سے لطف اندوز نہیں ہو سکیں گے۔ تو ہمارا بھی کچھ معاملہ ایسے ہی ہے کہ ہم اپنی زندگی میں ہر دن گزرنے کے ساتھ ساتھ ہمیں شکایتیں ہماری بڑھتی جاتی ہیں، اور یہ شکایتیں اس قدر بڑھ جاتی ہیں کہ ہم اپنے بنانے والے سے بھی شکوہ کرنے سے گریز نہیں کرتے۔ تو آپ سوچیں کہ اگر آپ کو ہر سانس کی قیمت دینی پڑے، اگر جب آپ صبح اٹھیں اور اٹھنے کے بعد آپ کو آپ کے جو آکسیجن سلنڈر ہے اس میں آکسیجن ختم ہو رہا ہے اور آپ کو فوراً جا کر وہ آکسیجن بھروانا پڑے تاکہ آپ پورا دن سانس لے سکیں، تو پھر آپ پر کیا گزرے گی؟ وہ لوگ بھی تو ہیں جو اس وقت وینٹ پر پڑے ہوئے ہیں، اور وہ لوگ بھی تو ہیں جو اپنی صحت کے مسائل سے دوچار ہیں، وہ لوگ بھی تو ہیں جن کے ہر روز انہیں اپنی سانسیں چلانے کے لیے بڑی تگ و دو کرنی پڑتی ہے۔ تو ایک بزرگ کا واقعہ یاد آ گیا یہاں پر کہ وہ مسجد میں بیٹھے ہوئے تھے اور دل ہی دل میں ان کو خیال آ رہا تھا کہ میرے پاؤں میں چپل نہیں ہے، کہ اچانک ایک اور شخص وہاں پر آتا ہے جس کے ایک ٹانگ نہیں ہوتی، تو وہ فوراً اللہ تعالیٰ سے جو ہے معافی مانگتے ہیں کہ یا اللہ پاؤں میں چپل نہ صحیح میرے پاؤں تو سلامت ہیں۔ تو سوچیں کہ ہمیں اللہ تعالیٰ نے کتنی نعمتوں سے نوازا ہوا ہے، ہم ناشکری کی وجہ سے ان سے فائدہ اٹھانے کی بجائے، ان سے لطف اندوز ہونے کی بجائے ہم وہ سارا وقت اس خواہش میں گزار دیتے ہیں کہ ہمارے پاس بھی اگر بڑا گھر ہوتا، بڑی گاڑی ہوتی، بینک بیلنس ہوتا تو کیا ہی مزے ہوتے۔ لیکن کبھی آپ نے یہ سوچا ہے کہ جن کے پاس بڑی گاڑی ہے، جن کے پاس بینک بیلنس ہے، کیا وہ کھانا اور ساری جو نعمتیں اللہ تعالیٰ نے انہیں دے رکھی ہیں کیا وہ کھا سکتے ہیں؟ بعض اوقات اتنا پیسہ ہونے کے باوجود انہیں ڈاکٹروں نے پرہیز بتایا ہوتا ہے اور وہ کھا نہیں سکتے۔ آپ اپنی ایک پرانی سی موٹر سائیکل پہ جا رہے ہیں اور پاس سے ایک بڑی سی گاڑی گزرے تو آپ کو فوراً اس پر رشک ضرور ہوتا ہوگا، لیکن سوچیں کہ ہو سکتا ہے کہ وہ شخص جو گاڑی میں بیٹھا ہوا ہے وہ کتنے مسائل سے دوچار ہو سکتا ہے کہ بینک والے اس گاڑی کی قسط کے لیے اسے بار بار تنگ کر رہے ہوں، اس کی فیکٹری میں لاکھوں کا نقصان ہو گیا ہو، یا اور بہت سارے مسائل ہیں۔ تو ہمیشہ دوسروں کی چیزوں کو دیکھ کر یہ خیال کرنا کہ ہم برے حالات میں ہیں اور ہمیں وہ سہولیات میسر نہیں ہیں، تو یہ اپنی زندگی کے ساتھ اور اپنے ساتھ بڑی ناانصافی ہے۔ ہمیں جو ایک پرانی موٹر سائیکل ہمارے پاس موجود ہے اس میں ہمیں کسی کا قرضہ نہیں دینا، اور ہم 2 وقت کی روٹی آرام سے عزت سے بیٹھ کر کھا سکتے ہیں، ہمارے سر پر چھت موجود ہے، تو اس سے بڑی نعمت اور کیا ہوگی؟ وہ لوگ بھی تو ہیں جو سڑکوں پر رات گزارتے ہیں، انہیں نہیں پتا ہوتا کہ آج رات وہ کہاں سوئیں گے اور جب وہ اٹھیں گے تو وہ کہاں سے کھانا کھائیں گے۔
تو جناب زندگی بڑی خوبصورت ہے. اگر آپ اسے اللہ تعالیٰ کی شکر گزاری میں گزاریں گے، اس کا ہر نعمت کا شکر ادا کریں گے، تو آپ کو یقیناً یہ بہت پیاری لگے گی. اور یقیناً جو سانسیں آپ بڑے آرام سے لے رہے ہیں اور آکسیجن آپ کو مفت میں مل رہا ہے، ہوا مفت میں مل رہی ہے، آپ کی آنکھیں جو رنگ دیکھ پاتی ہیں، آپ کی زبان جو الفاظ بول پاتے ہیں، آپ اپنے جسم کے مختلف اعضاء سے چیزوں کو محسوس کر سکتے ہیں، تو اس سے زیادہ اور خوبصورت چیز کیا ہو سکتی ہے. تو اس آج کی چھوٹی سی نشست میں اتنا ہی کہ جہاں رہیں خوش رہیں اور خلق خدا کے لیے آسانیاں مہیا کرتے رہیں اور ہمارے ساتھ جڑے رہیں، تاکہ ہم روز آپ کے لیے اسی طرح سے خوبصورت سی ویڈیوز بناتے رہیں اور آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں. اللہ حافظ.